وقت ہمارے ملک کو پاکستان کو میلز کی فیمیلز کی ہر طرح سے اپنے سٹیزنز کی کنٹریبیوشن کی ضرورت ہے اور خواتین پہلے بھی ہمیشہ کرتی آئی ہیں اور آگے بھی خواتین اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گی اور انشور کریں گی کہ ہمارے ملک کے اندر جو پروگرس ہے اس کے اندر فیمیل پاپولیشن کا بھی ہاتھ ہو. تو میری طرف سے ہیپی وومنز ڈے, سٹے اسٹرانگ آلویز.